بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین میں نال موجود ہوں برادرم قدیر خان بلوچ جنہاں دی اج شادی ہے تے انہاں دی شادی دی فل تقریبات ہون والی سن لکھیندے ہیں دیہات دے وچ تے ولیمے دی سیرومنی ہے اللہ پاک انہاں سلامت رکھے آباد رکھے چلو ساڈے نال بسم اللہ الرحمن الرحیم دیہات کی شادی کے ولیمے کے مناظر استاد جمعہ سیٹھ جو ہے مہر کک زبردست قسم کی کوکنگ ان کے پیچھے بس ہے اور فری ہوم ڈیلیوری سسٹم انہوں نے بنایا ہوا ہے ایک کال کی دوری پر آپ ڈب بلوچاں کے کسی بھی علاقے میں ہوں سردار جمعہ سیٹھ کو کال کر سکتے ہیں شادی بیاہ خوشی موقع کے موقع پر جو ہے ہر چیز آپ تک پہنچ سکتی ہے تو کیر خان کھڑے ہیں جی خیر ہوئے سہیل بھائی دولہ قدیر خان مفت خورا خان ساری کھڑکا ہی رامن آر ویلے لالا عمر دراز یہ دیکھیں بھائی روٹیاں شوٹیاں پکا رہے ہیں جی زبردست قسم کی بٹھی والی روٹی الگ روٹیاں پھرکا پھرکا پکیاں دے ہوندے آیا ہنر ہے کہ ختم تھی گئے شکر ہے ہنر سارے ختم ہوندے میں نے الا عزیز اللہ خان عمران خان بھی پہنچ گئے ساڑھا میٹر دا جماعتی ہونے تو عمران گاما نئے ساڑھ سندھے جو گاٹے پوندہ ہے عمران سرینے ہیں بھائی صدی کرو گال اور دوران ربردہ جی گریبی کے لیے جو مسئلہ کیسے پکیاں دے پہ سوڑا ہی سندھے تو کورما پکیاں دے مرگے دے کہ گاوے دے گاوا گاوے دے کیسے وچھا ہے کہ کٹا ہے زبردہ کٹے دے اپنا ٹیسٹ ہوندہ بھائی ایک کورما یہ بچے دہی پہندے پہ ہو زبردست بھائی دیکھو جی سہیل بھائی دہی پائی آنے اس دن آل ٹیسٹ زبردست گریوی اچھی زبردست جولی بھائی جولی ولیمہ اوپننگ سیرمنی استاد رمضان بیٹھا بسم اللہ کر رمضی
السلام علیکم جناب، شاباش ما شاء الله جی زبردست شباز خان آ بھائی ظہیر خان آ جاؤ احمد لے آؤ ہار پہنو پہناؤ بیٹا شاباش زبردست ہاتھ پنجے ملایا کرو بھڑے ہو امام تنویر دے نام لکھوائی ہار تے یہ اخیر تے مال اخیر تے شاباش تو جھٹا نا ٹھیک ہے آمن بھائی بولے اخیر تے اخیر تے کیمرے کے آگے سے مت ہٹ سے کیمرے کے آگے ویسا آ جاؤ بھائی زبردست او پائے گی اچھا خیر ہے احمد چل پا کون ہلو بس آ بھائی پاؤ ہلو ہلو بات تقریباً بگے تو گئی ہے اور پچھوں آسرا کرے میں تو مائے مت تلکا منا آون دے غلط ہے با ٹھیک بنائی آؤ آؤ بسم اللہ تو ہی راندھا میں شد